اسلام آباد کے اعلیٰ ایوانوں میں بیٹھنے والوں، 16 ڈگری چلر اے سی کمروں میں بیٹھ کر پالیسی بنانے والوں، آج بھی 50 ڈگری گرمی میں میرے دیش کے لوگ پانی کی بوند کے لیے پریشان ہیں۔ نوابوں کی ریاست اور پنجاب کے ضلع بہاول پور چولستان کے حالات، جہاں زندگی بوند بوند پانی کو ترس رہی ہے۔